ड्रामा सीरियल अहराम जुनून के आने वाले एपिसोड में देखेंगे आप लोग कि शानी अपनी मामा की बातों से काफ़ी ज़्यादा डिसहार्ट है। और शानी की माँ ने शानी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई हैं और शानी की माँ ये नहीं चाहती कि शानी कितनी अपनी इज़्ज़त नफ्स का गला घोंट कर शानज़े के ऑफिस में काम कर रहा है। वहीं पर शानी को शजीला के ताने भी बुरे लगने लगे हैं और वो शानज़े की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। शानी शजीला को और उसके घर वालों को बचाने के लिए शानज़े जो कि उसकी इतनी मोहब्बत करती है उसको इस्तेमाल कर रहा है। इसी वजह से वो शजीला से होने वाली मंगनी की भी खुशी नहीं मना पा रहा। आपको बताते चलें शजीला एक काफ़ी ज़्यादा लालची लड़की है और ये बात सब जानते हैं, लेकिन शानी सब कुछ जानते हुए भी अनदेखा बन रहा है और शानज़े की मोहब्बत को समझ नहीं पा रहा। शानज़े उसको यही बोलेगी कि तुम मेरे साथ काफ़ी ज़्यादा गलत कर रहे हो क्योंकि मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करती हूँ। वहीं पर शजीला उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर उसकी जायदाद को हड़पना चाहती है। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। शानज़े की तरफ हैं या शजीला की तरफ? अगर शानज़े की तरफ हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर शजीला की तरफ हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़। एहराम जुनून ड्रामे में शानी शजीला की असलियत जानने के बावजूद भी आंखें बंद कर रहा है। शजीला सिर्फ पैसे से मोहब्बत करती है ये बात तो सब जानते हैं, लेकिन शानी को अब शजीला से हट के शानज़े के बारे में भी सोचना चाहिए जो कि उनसे उससे सच्ची मोहब्बत करती है और उससे शादी करना चाहती है। लेकिन शानज़े को अगर शानी से शादी करनी ही थी तो अपने वालिदैन को बताकर शानज़े को और शानी को आपस में मिलवा सकते थे। दोनों एक दूसरे को घर में बुलाकर अपने बाप से बेइज्जत करवाने के बाद शानी किस तरीके से राज़ी हो सकता है। लेकिन जब अब शानी को पता चल जाएगा कि सजीला उसकी नहीं हो सकती क्योंकि वो सिर्फ दौलत से मोहब्बत करती है और जब शानी के बाद दौलत होगी तो सजीला उसे कबूल कर लेगी, जबकि शानज़े उससे बेइंतहा मोहब्बत करती है। शानी अपनी इज्जत और नफ्स की वजह से कबूल नहीं कर पा रहा था, लेकिन जब शानज़े अपने वालिदैन को मना लेगी तो शानी खुद उसे आकर कबूल कर लेगा और वो शानी से जाकर माफ़ी भी मांगेगी। और लेकिन उससे पहले शानज़े की तबीयत बेइंतहा ख़राब हो जाएगी और फिर जाकर उसके वालिदैन मान जाएंगे। आप में से कौन कौन शानज़े की तरफ है और कौन कौन शजीला की तरफ? कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। ड्रामा सीरियल अहराम जुनून के आने वाले एपिसोड में देखेंगे आप लोग कि शानी अपनी मामा की बातों से काफ़ी ज़्यादा डिसहार्ट है और शानी की माँ ने शानी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई हैं और शानी की माँ ये नहीं चाहती कि शानी कितनी अपनी इज़्ज़त नफ्स का गला घोंट कर शानज़े के ऑफिस में काम कर रहा है। वहीं पर शानी को शजीला के ताने भी बुरे लगने लगे हैं और वो शानज़े की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। शानी शजीला को और उसके घर वालों को बचाने के लिए शानज़े जो कि उसकी इतनी मोहब्बत करती है उसको इस्तेमाल कर रहा है। इसी वजह से वो शजीला से होने वाली मंगनी की भी खुशी नहीं मना पा रहा। आपको बताते चलें शजीला एक काफ़ी ज़्यादा लालची लड़की है और ये बात सब जानते हैं, लेकिन शानी सब कुछ जानते हुए भी अनदेखा बन रहा है और शानज़े की मोहब्बत को समझ नहीं पा रहा। शानज़े उसको यही बोलेगी कि तुम मेरे साथ काफ़ी ज़्यादा गलत कर रहे हो क्योंकि मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करती हूँ। वहीं पर शजीला उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर उसकी जायदाद को हड़पना चाहती है। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। शानज़े की तरफ हैं या शजीला की तरफ? अगर शानज़े की तरफ हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर शजीला की तरफ हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़। एहराम जुनून ड्रामे में शानी शजीला की असलियत जानने के बावजूद भी आंखें बंद कर रहा है। शजीला सिर्फ पैसे से मोहब्बत करती है ये बात तो सब जानते हैं, लेकिन शानी को अब शजीला से हट के शानज़े के बारे में भी सोचना चाहिए जो कि उनसे उससे सच्ची मोहब्बत करती है और उससे शादी करना चाहती है। लेकिन शानज़े को अगर शानी से शादी करनी ही थी तो अपने वालिदैन को बताकर शानज़े को और शानी को आपस में मिलवा सकते थे। दोनों एक दूसरे को घर में बुलाकर अपने बाप से बेइज्जत करवाने के बाद शानी किस तरीके से राज़ी हो सकता है। लेकिन जब अब शानी को पता चल जाएगा कि सजीला उसकी नहीं हो सकती क्योंकि वो सिर्फ दौलत से मोहब्बत करती है और जब शानी के बाद दौलत होगी तो सजीला उसे कबूल कर लेगी, जबकि शानज़े उससे बेइंतहा मोहब्बत करती है। शानी अपनी इज्जत और
نفس کی وجہ سے قبول نہیں کر پا رہا تھا، لیکن جب شانزے اپنے والدین کو منا لے گی تو شانی خود اسے آ کر قبول کر لے گا، اور وہ شانی سے جا کر معافی بھی مانگے گی، اور لیکن اس سے پہلے شانزے کی طبیعت بے انتہا خراب ہو جائے گی اور پھر جا کر اس کے والدین مان جائیں گے۔ آپ میں سے کون کون شانزے کی طرف ہے اور کون کون شزیلہ کی طرف، کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ڈرامہ سیریل احرام جنون کے آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے آپ لوگ کہ شانی اپنی ماما کی باتوں سے کافی زیادہ ڈس ہارٹ ہے، اور شانی کی ماں نے شانی سے کافی زیادہ امیدیں لگائی ہوئی ہیں، اور شانی کی ماں یہ نہیں چاہتی کہ شانی کتنی اپنی عزت و نفس کا گلا گھونٹ کر شانزے کے آفس میں کام کر رہا ہے۔ وہیں پر شانی کو شزیلہ کے تانے بھی برے لگنے لگے ہیں، اور وہ شانزے کی طرف سے بھی کافی زیادہ پریشان ہے۔ شانی شزیلہ کو اور اس کے گھر والوں کو بچانے کے لیے شانزے، جو کہ اس کی اتنی محبت کرتی ہے، اس کو استعمال کر رہا ہے۔ اسی وجہ سے وہ شزیلہ سے ہونے والی منگنی کی بھی خوشی نہیں منا پا رہا۔ آپ کو بتاتے چلیں، شزیلہ ایک کافی زیادہ لالچی لڑکی ہے اور یہ بات سب جانتے ہیں، لیکن شانی سب کچھ جانتے ہوئے بھی اندیکھا بن رہا ہے اور شانزے کی محبت کو سمجھ نہیں پا رہا۔ شانزے اس کو یہی بولے گی کہ تم میرے ساتھ کافی زیادہ غلط کر رہے ہو، کیونکہ میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں۔ وہیں پر شزیلہ اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر اس کی جائیداد کو ہڑپنا چاہتی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ شانزے کی طرف ہیں یا شزیلہ کی طرف؟ اگر شانزے کی طرف ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر شزیلہ کی طرف ہیں تو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل احرام جنون کے آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے آپ لوگ کہ شانی اپنی ماما کی باتوں سے کافی زیادہ ڈس ہارٹ ہے، اور شانی کی ماں نے شانی سے کافی زیادہ امیدیں لگائی ہوئی ہیں، اور شانی کی ماں یہ نہیں چاہتی کہ شانی کتنی اپنی عزت و نفس کا گلا گھونٹ کر شانزے کے آفس میں کام کر رہا ہے۔ وہیں پر شانی کو شزیلہ کے تانے بھی برے لگنے لگے ہیں، اور وہ شانزے کی طرف سے بھی کافی زیادہ پریشان ہے۔ شانی شزیلہ کو اور اس کے گھر والوں کو بچانے کے لیے شانزے، جو کہ اس کی اتنی محبت کرتی ہے، اس کو استعمال کر رہا ہے۔ اسی وجہ سے وہ شزیلہ سے ہونے والی منگنی کی بھی خوشی نہیں منا پا رہا۔ آپ کو بتاتے چلیں، شزیلہ ایک کافی زیادہ لالچی لڑکی ہے اور یہ بات سب جانتے ہیں، لیکن شانی سب کچھ جانتے ہوئے بھی اندیکھا بن رہا ہے اور شانزے کی محبت کو سمجھ نہیں پا رہا۔ شانزے اس کو یہی بولے گی کہ تم میرے ساتھ کافی زیادہ غلط کر رہے ہو، کیونکہ میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں۔ وہیں پر شزیلہ اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر اس کی جائیداد کو ہڑپنا چاہتی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ شانزے کی طرف ہیں یا شزیلہ کی طرف؟ اگر شانزے کی طرف ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر شزیلہ کی طرف ہیں تو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ احرام جنون ڈرامے میں شانی شزیلہ کی اصلیت جاننے کے باوجود بھی آنکھیں بند کر رہا ہے۔ شزیلہ صرف پیسے سے محبت کرتی ہے، یہ بات تو سب جانتے ہیں، لیکن شانی کو اب شزیلہ سے ہٹ کے شانزے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، جو کہ اس سے سچی محبت کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ لیکن شانزے کو اگر شانی سے شادی کرنی ہی تھی تو اپنے والدین کو بتا کر شانزے کو اور شانی کو آپس میں ملوا سکتے تھے، دونوں ایک دوسرے کو گھر میں بلا کر اپنے باپ سے بے عزت کروانے کے بعد شانی کس طریقے سے راضی ہو سکتا ہے؟ لیکن جب اب شانی کو پتہ چل جائے گا کہ شزیلہ اس کی نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ صرف دولت سے محبت کرتی ہے، اور جب شانی کے بعد دولت ہوگی تو شزیلہ اسے قبول کر لے گی، جبکہ شانزے اس سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ شانی اپنی عزت و نفس کی وجہ سے قبول نہیں کر پا رہا تھا، لیکن جب شانزے اپنے والدین کو منا لے گی تو شانی خود اسے آ کر قبول کر لے گا، اور وہ شانی سے جا کر معافی بھی مانگے گی، اور لیکن اس سے پہلے شانزے کی طبیعت بے انتہا خراب ہو جائے گی، اور پھر جا کر اس کے والدین مان جائیں گے۔ آپ میں سے کون کون شانزے کی طرف ہے اور کون کون شزیلہ کی طرف، کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ احرام جنون ڈرامے میں شانی شزیلہ کی اصلیت جاننے کے باوجود بھی آنکھیں بند کر رہا ہے۔ شزیلہ صرف پیسے سے محبت کرتی ہے، یہ بات تو سب جانتے ہیں، لیکن شانی کو اب شزیلہ سے ہٹ کے شانزے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، جو کہ اس سے سچی محبت کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ لیکن شانزے کو اگر شانی سے شادی کرنی ہی تھی تو اپنے والدین کو بتا کر شانزے کو اور شانی کو آپس میں ملوا سکتے تھے، دونوں ایک دوسرے کو گھر میں بلا کر اپنے باپ سے بے عزت کروانے کے بعد شانی کس طریقے سے راضی ہو سکتا ہے؟ لیکن جب اب شانی کو پتہ چل جائے گا کہ شزیلہ اس کی نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ صرف دولت سے محبت کرتی ہے، اور جب شانی کے بعد دولت ہوگی تو شزیلہ اسے قبول کر لے گی، جبکہ شانزے اس سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ شانی اپنی عزت و
नफ्स की वजह से कबूल नहीं कर पा रहा था, लेकिन जब शान से अपने वालिदैन को मना लेगी तो शानी खुद उसे आकर कबूल कर लेगा और वो शानी से जाकर माफ़ी भी मांगेगी। और लेकिन उससे पहले शानज़े की तबीयत बेइंतहा ख़राब हो जाएगी और फिर जाकर उसके वालिदैन मान जाएंगे। आप में से कौन कौन शानज़े की तरफ है और कौन कौन शजीला की तरफ, कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। ड्रामा सीरियल अहराम जुनून के आने वाले एपिसोड में देखेंगे आप लोग कि शानी अपनी मामा की बातों से काफ़ी ज़्यादा डिसहार्ट है और शानी की माँ ने शानी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई हैं और शानी की माँ ये नहीं चाहती कि शानी कितनी अपनी इज़्ज़त नफ्स का गला घोंट कर शानज़े के ऑफिस में काम कर रहा है। वहीं पर शानी को शजीला के ताने भी बुरे लगने लगे हैं और वो शानज़े की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। शानी शजीला को और उसके घर वालों को बचाने के लिए शानज़े, जो कि उसकी इतनी मोहब्बत करती है, उसको इस्तेमाल कर रहा है। इसी वजह से वो शजीला से होने वाली मंगनी की भी खुशी नहीं मना पा रहा। आपको बताते चलें, शजीला एक काफ़ी ज़्यादा लालची लड़की है और ये बात सब जानते हैं, लेकिन शानी सब कुछ जानते हुए भी अनदेखा बन रहा है और शानज़े की मोहब्बत को समझ नहीं पा रहा। शानज़े उसको यही बोलेगी कि तुम मेरे साथ काफ़ी ज़्यादा गलत कर रहे हो, क्योंकि मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करती हूँ। वहीं पर शजीला उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर उसकी जायदाद को हड़पना चाहती है। आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। शानज़े की तरफ हैं या शजीला की तरफ? अगर शानज़े की तरफ हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर शजीला की तरफ हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़। एहराम जुनून ड्रामे में शानी शजीला की असलियत जानने के बावजूद भी आंखें बंद कर रहा है। शजीला सिर्फ पैसे से मोहब्बत करती है, ये बात तो सब जानते हैं, लेकिन शानी को अब शजीला से हट के शानज़े के बारे में भी सोचना चाहिए, जो कि उनसे उससे सच्ची मोहब्बत करती है और उससे शादी करना चाहती है। लेकिन शानज़े को अगर शानी से शादी करनी ही थी तो अपने वालिदैन को बताकर शानज़े को और शानी को आपस में मिलवा सकते थे, दोनों एक दूसरे को घर में बुलाकर अपने बाप से बेइज्जत करवाने के बाद शानी किस तरीके से राज़ी हो सकता है। लेकिन जब अब शानी को पता चल जाएगा कि सजीला उसकी नहीं हो सकती, क्योंकि वो सिर्फ दौलत से मोहब्बत करती है, और जब शानी के बाद दौलत होगी तो सजीला उसे कबूल कर लेगी, जबकि शानज़े उससे बेइंतहा मोहब्बत करती है। शानी अपनी इज़्ज़त और नफ्स की वजह से कबूल नहीं कर पा रहा था, लेकिन जब शानज़े अपने वालिदैन को मना लेगी तो शानी खुद उसे आकर कबूल कर लेगा और वो शानी से जाकर माफ़ी भी मांगेगी। और लेकिन उससे पहले शानज़े की तबीयत बेइंतहा ख़राब हो जाएगी और फिर जाकर उसके वालिदैन मान जाएंगे। आप में से कौन कौन शानज़े की तरफ है और कौन कौन शजीला की तरफ, कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। ड्रामा सीरियल अहराम जुनून के आने वाले एपिसोड में देखेंगे आप लोग कि शानी अपनी मामा की बातों से काफ़ी ज़्यादा डिसहार्ट है और शानी की माँ ने शानी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई हैं और शानी की माँ ये नहीं चाहती कि शानी कितनी अपनी इज़्ज़त नफ्स का गला घोंट कर शानज़े के ऑफिस में काम कर रहा है। वहीं पर शानी को शजीला के ताने भी बुरे लगने लगे हैं और वो शानज़े की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। शानी शजीला को और उसके घर वालों को बचाने के लिए शानज़े, जो कि उसकी इतनी मोहब्बत करती है, उसको इस्तेमाल कर रहा है। इसी वजह से वो शजीला से होने वाली मंगनी की भी खुशी नहीं मना पा रहा। आपको बताते चलें, शजीला एक काफ़ी ज़्यादा लालची लड़की है और ये बात सब जानते हैं, लेकिन शानी सब कुछ जानते हुए भी अनदेखा बन रहा है और शानज़े की मोहब्बत को समझ नहीं पा रहा। शानज़े उसको यही बोलेगी कि तुम मेरे साथ काफ़ी ज़्यादा गलत कर रहे हो, क्योंकि मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करती हूँ। वहीं पर शजीला उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर उसकी जायदाद को हड़पना चाहती है। आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। शानज़े की तरफ हैं या शजीला की तरफ? अगर शानज़े की तरफ हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर शजीला की तरफ हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़। ड्रामा सीरियल अहराम जुनून के आने वाले एपिसोड में देखेंगे आप लोग कि शानी अपनी मामा की बातों से काफ़ी ज़्यादा डिसहार्ट है और शानी की माँ ने शानी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई हैं और शानी की माँ ये नहीं चाहती कि शानी कितनी अपनी इज़्ज़त नफ्स का गला घोंट कर शानज़े के ऑफिस में काम कर रहा है। वहीं पर शानी को शजीला के ताने भी बुरे लगने लगे हैं और वो शानज़े की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। शानी शजीला को और उसके घर वालों को बचाने के लिए शानज़े, जो कि उसकी इतनी मोहब्बत करती है, उसको इस्तेमाल कर रहा है।
इसी वजह से वो शज़ीला से होने वाली मंगनी की भी खुशी नहीं मना पा रहा। आपको बताते चलें, शज़ीला एक काफ़ी ज़्यादा लालची लड़की है और ये बात सब जानते हैं। लेकिन शानी सब कुछ जानते हुए भी अनदेखा बन रहा है और शानज़ी की मोहब्बत को समझ नहीं पा रहा। शानज़ी उसको यही बोलेगी कि तुम मेरे साथ काफ़ी ज़्यादा गलत कर रहे हो, क्योंकि मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करती हूँ। वहीं पर शज़ीला उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर उसकी जायदाद को हड़पना चाहती है। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। शानज़ी की तरफ हैं या शज़ीला की तरफ? अगर शानज़ी की तरफ हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर शज़ीला की तरफ हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़। एहराम जुनून ड्रामे में शानी शज़ीला की असलियत जानने के बावजूद भी आंखें बंद कर रहा है। शज़ीला सिर्फ पैसे से मोहब्बत करती है, ये बात तो सब जानते हैं, लेकिन शानी को अब शज़ीला से हट के शानज़ी के बारे में भी सोचना चाहिए, जो कि उनसे उससे सच्ची मोहब्बत करती है और उससे शादी करना चाहती है। लेकिन शानज़ी को अगर शानी से शादी करनी ही थी तो अपने वालिदैन को बताकर शानज़ी को और शानी को आपस में मिलवा सकते थे, दोनों एक दूसरे को घर में बुलाकर अपने बाप से बेइज्जत करवाने के बाद शानी किस तरीके से राज़ी हो सकता है। लेकिन जब अब शानी को पता चल जाएगा कि सजीला उसकी नहीं हो सकती, क्योंकि वो सिर्फ दौलत से मोहब्बत करती है, और जब शानी के बाद दौलत होगी तो सजीला उसे कबूल कर लेगी, जबकि शानज़ी उससे बेइंतहा मोहब्बत करती है। शानी अपनी इज्जत और नफ्स की वजह से कबूल नहीं कर पा रहा था, लेकिन जब शानज़ी अपने वालिदैन को मना लेगी तो शानी खुद उसे आकर कबूल कर लेगा, और वो शानी से जाकर माफ़ी भी मांगेगी, और लेकिन उससे पहले शानज़ी की तबीयत बेइंतहा ख़राब हो जाएगी और फिर जाकर उसके वालिदैन मान जाएंगे। आप में से कौन कौन शानज़ी की तरफ है और कौन कौन शज़ीला की तरफ? कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। एहराम जुनून ड्रामे में शानी शज़ीला की असलियत जानने के बावजूद भी आंखें बंद कर रहा है। शज़ीला सिर्फ पैसे से मोहब्बत करती है, ये बात तो सब जानते हैं, लेकिन शानी को अब शज़ीला से हट के शानज़ी के बारे में भी सोचना चाहिए, जो कि उनसे उससे सच्ची मोहब्बत करती है और उससे शादी करना चाहती है। लेकिन शानज़ी को अगर शानी से शादी करनी ही थी तो अपने वालिदैन को बताकर शानज़ी को और शानी को आपस में मिलवा सकते थे, दोनों एक दूसरे को घर में बुलाकर अपने बाप से बेइज्जत करवाने के बाद शानी किस तरीके से राज़ी हो सकता है। लेकिन जब अब शानी को पता चल जाएगा कि सजीला उसकी नहीं हो सकती, क्योंकि वो सिर्फ दौलत से मोहब्बत करती है, और जब शानी के बाद दौलत होगी तो सजीला उसे कबूल कर लेगी, जबकि शानज़ी उससे बेइंतहा मोहब्बत करती है। शानी अपनी इज्जत और नफ्स की वजह से कबूल नहीं कर पा रहा था, लेकिन जब शानज़ी अपने वालिदैन को मना लेगी तो शानी खुद उसे आकर कबूल कर लेगा, और वो शानी से जाकर माफ़ी भी मांगेगी, और लेकिन उससे पहले शानज़ी की तबीयत बेइंतहा ख़राब हो जाएगी और फिर जाकर उसके वालिदैन मान जाएंगे। आप में से कौन कौन शानज़ी की तरफ है और कौन कौन शज़ीला की तरफ? कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। ड्रामा सीरियल एहराम जुनून के आने वाले एपिसोड में देखेंगे आप लोग कि शानी अपनी मामा की बातों से काफ़ी ज़्यादा डिसहार्ट है, और शानी की माँ ने शानी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई हैं, और शानी की माँ ये नहीं चाहती कि शानी कितनी अपनी इज़्ज़त और नफ्स का गला घोंट कर शानज़ी के ऑफिस में काम कर रहा है। वहीं पर शानी को शज़ीला के ताने भी बुरे लगने लगे हैं, और वो शानज़ी की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। शानी शज़ीला को और उसके घर वालों को बचाने के लिए शानज़ी, जो कि उसकी इतनी मोहब्बत करती है, उसको इस्तेमाल कर रहा है। इसी वजह से वो शज़ीला से होने वाली मंगनी की भी खुशी नहीं मना पा रहा। आपको बताते चलें, शज़ीला एक काफ़ी ज़्यादा लालची लड़की है और ये बात सब जानते हैं, लेकिन शानी सब कुछ जानते हुए भी अनदेखा बन रहा है और शानज़ी की मोहब्बत को समझ नहीं पा रहा। शानज़ी उसको यही बोलेगी कि तुम मेरे साथ काफ़ी ज़्यादा गलत कर रहे हो, क्योंकि मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करती हूँ। वहीं पर शज़ीला उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर उसकी जायदाद को हड़पना चाहती है। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। शानज़ी की तरफ हैं या शज़ीला की तरफ? अगर शानज़ी की तरफ हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर शज़ीला की तरफ हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़। ड्रामा सीरियल एहराम जुनून के आने वाले एपिसोड में देखेंगे आप लोग कि शानी अपनी मामा की बातों से काफ़ी ज़्यादा डिसहार्ट है, और शानी की माँ ने शानी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई हैं, और शानी की माँ ये नहीं चाहती कि शानी कितनी अपनी इज़्ज़त और नफ्स का गला घोंट कर शानज़ी के ऑफिस में काम कर रहा है। वहीं पर शानी को शज़ीला के ताने भी बुरे लगने लगे हैं, और वो शानज़ी की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। शानी शज़ीला को
اور اس کے گھر والوں کو بچانے کے لیے شانزے جو کہ اس کی اتنی محبت کرتی ہے اس کو استعمال کر رہا ہے۔ اسی وجہ سے وہ شزیلا سے ہونے والی منگنی کی بھی خوشی نہیں منا پا رہا۔ آپ کو بتاتے چلیں شزیلا ایک کافی زیادہ لالچی لڑکی ہے اور یہ بات سب جانتے ہیں، لیکن شانی سب کچھ جانتے ہوئے بھی اندیکھا بن رہا ہے اور شانزے کی محبت کو سمجھ نہیں پا رہا۔ شانزے اس کو یہی بولے گی کہ تم میرے ساتھ کافی زیادہ غلط کر رہے ہو کیونکہ میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں۔ وہیں پہ شزیلا اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر اس کی جائیداد کو ہڑپنا چاہتی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، شانزے کی طرف ہیں یا شزیلا کی طرف؟ اگر شانزے کی طرف ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر شزیلا کی طرف ہیں تو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ احرام جنون ڈرامے میں شانی شزیلا کی اصلیت جاننے کے باوجود بھی آنکھیں بند کر رہا ہے۔ شزیلا صرف پیسے سے محبت کرتی ہے، یہ بات تو سب جانتے ہیں، لیکن شانی کو اب شزیلا سے ہٹ کے شانزے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، جو کہ اس سے سچی محبت کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ لیکن شانزے کو اگر شانی سے شادی کرنی ہی تھی تو اپنے والدین کو بتا کر شانزے کو اور شانی کو آپس میں ملوا سکتے تھے، دونوں ایک دوسرے کو گھر میں بلا کر اپنے باپ سے بے عزت کروانے کے بعد شانی کس طریقے سے راضی ہو سکتا ہے؟ لیکن جب اب شانی کو پتہ چل جائے گا کہ سجیلا اس کی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ صرف دولت سے محبت کرتی ہے، اور جب شانی کے بعد دولت ہوگی تو سجیلا اسے قبول کر لے گی، جبکہ شانزے اس سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ شانی اپنی عزت و نفس کی وجہ سے قبول نہیں کر پا رہا تھا، لیکن جب شانزے اپنے والدین کو منا لے گی تو شانی خود اسے آ کر قبول کر لے گا، اور وہ شانی سے جا کر معافی بھی مانگے گی، اور لیکن اس سے پہلے شانزے کی طبیعت بے انتہا خراب ہو جائے گی اور پھر جا کر اس کے والدین مان جائیں گے۔ آپ میں سے کون کون شانزے کی طرف ہے اور کون کون شزیلا کی طرف؟ کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ احرام جنون ڈرامے میں شانی شزیلا کی اصلیت جاننے کے باوجود بھی آنکھیں بند کر رہا ہے۔ شزیلا صرف پیسے سے محبت کرتی ہے، یہ بات تو سب جانتے ہیں، لیکن شانی کو اب شزیلا سے ہٹ کے شانزے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، جو کہ اس سے سچی محبت کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ لیکن شانزے کو اگر شانی سے شادی کرنی ہی تھی تو اپنے والدین کو بتا کر شانزے کو اور شانی کو آپس میں ملوا سکتے تھے، دونوں ایک دوسرے کو گھر میں بلا کر اپنے باپ سے بے عزت کروانے کے بعد شانی کس طریقے سے راضی ہو سکتا ہے؟ لیکن جب اب شانی کو پتہ چل جائے گا کہ سجیلا اس کی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ صرف دولت سے محبت کرتی ہے، اور جب شانی کے بعد دولت ہوگی تو سجیلا اسے قبول کر لے گی، جبکہ شانزے اس سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ شانی اپنی عزت و نفس کی وجہ سے قبول نہیں کر پا رہا تھا، لیکن جب شانزے اپنے والدین کو منا لے گی تو شانی خود اسے آ کر قبول کر لے گا، اور وہ شانی سے جا کر معافی بھی مانگے گی، اور لیکن اس سے پہلے شانزے کی طبیعت بے انتہا خراب ہو جائے گی اور پھر جا کر اس کے والدین مان جائیں گے۔ آپ میں سے کون کون شانزے کی طرف ہے اور کون کون شزیلا کی طرف؟ کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ڈرامہ سیریل احرام جنون کے آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے آپ لوگ کہ شانی اپنی ماما کی باتوں سے کافی زیادہ ڈس ہارٹ ہے، اور شانی کی ماں نے شانی سے کافی زیادہ امیدیں لگائی ہوئی ہیں، اور شانی کی ماں یہ نہیں جانتی کہ شانی کتنی اپنی عزت و نفس کا گلا گھونٹ کر شانزے کے آفس میں کام کر رہا ہے۔ وہیں پہ شانی کو شزیلا کے تانے بھی برے لگنے لگے ہیں، اور وہ شانزے کی طرف سے بھی کافی زیادہ پریشان ہے۔ شانی شزیلا کو اور اس کے گھر والوں کو بچانے کے لیے شانزے جو کہ اس کی اتنی محبت کرتی ہے اس کو استعمال کر رہا ہے۔ اسی وجہ سے وہ شزیلا سے ہونے والی منگنی کی بھی خوشی نہیں منا پا رہا۔ آپ کو بتاتے چلیں شزیلا ایک کافی زیادہ لالچی لڑکی ہے اور یہ بات سب جانتے ہیں، لیکن شانی سب کچھ جانتے ہوئے بھی اندیکھا بن رہا ہے اور شانزے کی محبت کو سمجھ نہیں پا رہا۔ شانزے اس کو یہی بولے گی کہ تم میرے ساتھ کافی زیادہ غلط کر رہے ہو کیونکہ میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں۔ وہیں پہ شزیلا اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر اس کی جائیداد کو ہڑپنا چاہتی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، شانزے کی طرف ہیں یا شزیلا کی طرف؟ اگر شانزے کی طرف ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر شزیلا کی طرف ہیں تو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل احرام جنون کے آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے آپ لوگ کہ شانی اپنی ماما کی باتوں سے کافی زیادہ ڈس ہارٹ ہے، اور شانی کی ماں نے شانی سے کافی زیادہ امیدیں لگائی ہوئی ہیں، اور شانی کی ماں یہ نہیں جانتی کہ شانی کتنی اپنی عزت و نفس کا گلا گھونٹ کر شانزے کے آفس میں کام کر رہا ہے۔ وہیں پہ شانی کو شزیلا کے تانے بھی برے لگنے لگے ہیں، اور وہ شانزے کی طرف سے بھی کافی زیادہ پریشان ہے۔ شانی شزیلا کو
اور اس کے گھر والوں کو بچانے کے لیے شانزے جو کہ اس کی اتنی محبت کرتی ہے اس کو استعمال کر رہا ہے۔ اسی وجہ سے وہ شزیلا سے ہونے والی منگنی کی بھی خوشی نہیں منا پا رہا۔ آپ کو بتاتے چلیں شزیلا ایک کافی زیادہ لالچی لڑکی ہے اور یہ بات سب جانتے ہیں، لیکن شانی سب کچھ جانتے ہوئے بھی اندیکھا بن رہا ہے اور شانزے کی محبت کو سمجھ نہیں پا رہا۔ شانزے اس کو یہی بولے گی کہ تم میرے ساتھ کافی زیادہ غلط کر رہے ہو کیونکہ میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں۔ وہیں پہ شزیلا اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر اس کی جائیداد کو ہڑپنا چاہتی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، شانزے کی طرف ہیں یا شزیلا کی طرف؟ اگر شانزے کی طرف ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر شزیلا کی طرف ہیں تو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ احرام جنون ڈرامے میں شانی شزیلا کی اصلیت جاننے کے باوجود بھی آنکھیں بند کر رہا ہے۔ شزیلا صرف پیسے سے محبت کرتی ہے، یہ بات تو سب جانتے ہیں، لیکن شانی کو اب شزیلا سے ہٹ کے شانزے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، جو کہ اس سے سچی محبت کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ لیکن شانزے کو اگر شانی سے شادی کرنی ہی تھی تو اپنے والدین کو بتا کر شانزے کو اور شانی کو آپس میں ملوا سکتے تھے، دونوں ایک دوسرے کو گھر میں بلا کر اپنے باپ سے بے عزت کروانے کے بعد شانی کس طریقے سے راضی ہو سکتا ہے؟ لیکن جب اب شانی کو پتہ چل جائے گا کہ سجیلا اس کی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ صرف دولت سے محبت کرتی ہے، اور جب شانی کے بعد دولت ہوگی تو سجیلا اسے قبول کر لے گی، جبکہ شانزے اس سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ شانی اپنی عزت و نفس کی وجہ سے قبول نہیں کر پا رہا تھا، لیکن جب شانزے اپنے والدین کو منا لے گی تو شانی خود اسے آ کر قبول کر لے گا، اور وہ شانی سے جا کر معافی بھی مانگے گی، اور لیکن اس سے پہلے شانزے کی طبیعت بے انتہا خراب ہو جائے گی اور پھر جا کر اس کے والدین مان جائیں گے۔ آپ میں سے کون کون شانزے کی طرف ہے اور کون کون شزیلا کی طرف؟ کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ احرام جنون ڈرامے میں شانی شزیلا کی اصلیت جاننے کے باوجود بھی آنکھیں بند کر رہا ہے۔ شزیلا صرف پیسے سے محبت کرتی ہے، یہ بات تو سب جانتے ہیں، لیکن شانی کو اب شزیلا سے ہٹ کے شانزے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، جو کہ اس سے سچی محبت کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ لیکن شانزے کو اگر شانی سے شادی کرنی ہی تھی تو اپنے والدین کو بتا کر شانزے کو اور شانی کو آپس میں ملوا سکتے تھے، دونوں ایک دوسرے کو گھر میں بلا کر اپنے باپ سے بے عزت کروانے کے بعد شانی کس طریقے سے راضی ہو سکتا ہے؟ لیکن جب اب شانی کو پتہ چل جائے گا کہ سجیلا اس کی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ صرف دولت سے محبت کرتی ہے، اور جب شانی کے بعد دولت ہوگی تو سجیلا اسے قبول کر لے گی، جبکہ شانزے اس سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ شانی اپنی عزت و نفس کی وجہ سے قبول نہیں کر پا رہا تھا، لیکن جب شانزے اپنے والدین کو منا لے گی تو شانی خود اسے آ کر قبول کر لے گا، اور وہ شانی سے جا کر معافی بھی مانگے گی، اور لیکن اس سے پہلے شانزے کی طبیعت بے انتہا خراب ہو جائے گی اور پھر جا کر اس کے والدین مان جائیں گے۔ آپ میں سے کون کون شانزے کی طرف ہے اور کون کون شزیلا کی طرف؟ کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ڈرامہ سیریل احرام جنون کے آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے آپ لوگ کہ شانی اپنی ماما کی باتوں سے کافی زیادہ ڈس ہارٹ ہے، اور شانی کی ماں نے شانی سے کافی زیادہ امیدیں لگائی ہوئی ہیں، اور شانی کی ماں یہ نہیں جانتی کہ شانی کتنی اپنی عزت و نفس کا گلا گھونٹ کر شانزے کے آفس میں کام کر رہا ہے۔ وہیں پہ شانی کو شزیلا کے تانے بھی برے لگنے لگے ہیں، اور وہ شانزے کی طرف سے بھی کافی زیادہ پریشان ہے۔ شانی شزیلا کو اور اس کے گھر والوں کو بچانے کے لیے شانزے جو کہ اس کی اتنی محبت کرتی ہے اس کو استعمال کر رہا ہے۔ اسی وجہ سے وہ شزیلا سے ہونے والی منگنی کی بھی خوشی نہیں منا پا رہا۔ آپ کو بتاتے چلیں شزیلا ایک کافی زیادہ لالچی لڑکی ہے اور یہ بات سب جانتے ہیں، لیکن شانی سب کچھ جانتے ہوئے بھی اندیکھا بن رہا ہے اور شانزے کی محبت کو سمجھ نہیں پا رہا۔ شانزے اس کو یہی بولے گی کہ تم میرے ساتھ کافی زیادہ غلط کر رہے ہو کیونکہ میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں۔ وہیں پہ شزیلا اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر اس کی جائیداد کو ہڑپنا چاہتی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، شانزے کی طرف ہیں یا شزیلا کی طرف؟ اگر شانزے کی طرف ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر شزیلا کی طرف ہیں تو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ احرام جنون ڈرامے میں شانی شزیلا کی اصلیت جاننے کے باوجود بھی آنکھیں بند کر رہا ہے۔ شزیلا صرف پیسے سے محبت کرتی ہے، یہ بات تو سب جانتے ہیں، لیکن شانی کو اب شزیلا سے ہٹ کے شانزے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے،
جو کہ اس سے سچی محبت کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ لیکن شانزے کو اگر شانی سے شادی کرنی ہی تھی تو اپنے والدین کو بتا کر شانزے کو اور شانی کو آپس میں ملوا سکتے تھے، دونوں ایک دوسرے کو گھر میں بلا کر اپنے باپ سے بے عزت کروانے کے بعد شانی کس طریقے سے راضی ہو سکتا ہے۔ لیکن جب اب شانی کو پتہ چل جائے گا کہ سجیلا اس کی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ صرف دولت سے محبت کرتی ہے، اور جب شانی کے بعد دولت ہوگی تو سجیلا اسے قبول کر لے گی، جبکہ شانزے اس سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ شانی اپنی عزت و نفس کی وجہ سے قبول نہیں کر پا رہا تھا، لیکن جب شانزے اپنے والدین کو منا لے گی تو شانی خود اسے آ کر قبول کر لے گا، اور وہ شانی سے جا کر معافی بھی مانگے گی، لیکن اس سے پہلے شانزے کی طبیعت بے انتہا خراب ہو جائے گی اور پھر جا کر اس کے والدین مان جائیں گے۔ آپ میں سے کون کون شانزے کی طرف ہے اور کون کون شزیلا کی طرف، کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔